नाज़रीन किराम, याजूज माजूज एक ऐसी मखलूक जो इस दुनिया में लोहे और तांबे से बने दीवार के पीछे कैद है। इनकी तादाद और हजम बकौले इस्लामिक स्टडी इतनी कम नहीं है कि वो छुप सके। अब अगर तो वो इंसान है तो उनमें आबादी के मसाइल, खुराक के मसाइल भी होंगे, जिनके चलते आज किसी भी इंसानी तहजीब का छुपे रहना मुमकिन नहीं है। देखिए, हर मज़हब में कुछ न कुछ मिस्ट्री ज़रूर होती है जो अक्ल व शऊर से मुतसादम और हक़ाइक़ से बरअक्स होती है। बतौर मुसलमान हम इस चीज़ से इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि याजूज माजूज का तज़किरा कुरान मुक़द्दस में मौजूद है। लेकिन हक़ाइक़ के पीछे जाए तो हमारे पास जेम्स वेब से लेकर ज़मीन की निचली फ़िज़ाओं में परवास करने वाली जदीद तरीन सेटेलाइट्स तक मौजूद है। हम सियारे का समंदर से चप्पे चप्पे से डेटा भी कलेक्ट कर रहे हैं। इसके बावजूद आज याजूज माजूज का कोई अता पता नहीं है। वो याजूज माजूज कौम जिनके आज से हज़ारों बरस पहले बकौले कुरान मुक़द्दस किसी दीवार के पीछे इनको कैद कर दिया था, और कुर्ब क़यामत वो मखलूक बाहर निकलेगी। नाज़रीन, आज कोई मिस्ट्री ऐसी नहीं है जिसके पीछे साइंस ने चढ़ाई न कर सकी हो। तो फिर इतने सब के बावजूद याजूज माजूज कहाँ हैं? इस मजहबी मिस्ट्री का हकीकी सिरा कहाँ पर मिलेगा? ये हम आज डिस्कस करेंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान आमिर शाह और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज दुनिया। तो चलिए शुरू करते हैं अल्लाह ताला के उस बाबरकत नाम से जिन्होंने जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातिमुन नबीयीन बनाकर भेजा है। नाज़रीन किराम, हदीस में आया है कि याजूज माजूज कुर्ब क़यामत निकलेगी तो हर चीज़ को खाने के लिए दौड़ेगी, हर चीज़ उनके हाथ में बर्बाद होगी, जबकि इंसान पनाह के तलाश में होंगे। ओके, क्या आपको पता है कि इस वक्त सिर्फ अमेरिका के पास कितने न्यूक्लियर हथियार है? इसराइल के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जंगी महाज पर कितनी ताकतवर है? मिसाइल और गोला बारूद के अलावा लेबॉर्ट्री में कई को ज़ेर करने के लिए जो केमिकल और कीमियाई हथियार बनाए जा रहे हैं, वो गोली बारूद की नौबत ही जंगों में नहीं आने देती। तो ऐसी सूरत हाल में एक ऐसी मखलूक का तज़किरा जो सिर्फ खाना पीना और उजाड़ना जानती है और इसके पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, तो फिर हम इंसानों के आगे आखिर कैसे टिक पाएगी? और नाज़रीन, अब जब जदीद टेक्नोलॉजी और डेटा सिस्टम की पूरी स्कैनिंग के बावजूद आज याजूज माजूज का कहीं पर कोई अता पता नहीं मिल पाया, तो फिर उलमा ने इसका बाकायदा अजीब व गरीब तशरीहात पेश करना शुरू की है। मसलन पूरा वाक़या कुछ यूँ है कि हज़रत ज़ुल्करनैन अपने पूरे लश्कर कहीं पहुँचे। अब कहाँ पहुँचे? यानी वो कौन सा इलाका था दुनिया का जब वो उस इलाके पर पहुँचे? इससे हवाले से मुख्तलिफ आरा हैं जो वक़्त के साथ साथ बदलती रहती है। कुछ के नज़दीक वो शाम का इलाका था, कुछ अफ्रीकी इलाकों का भी नाम लेते हैं, वग़ैरह वग़ैरह। अब हज़रत ज़ुल्करनैन किसी गुमनाम जगह पर पहुँचे तो आप और उन्होंने मज़लूम कौम पाई जो पहाड़ों के पार से आने वाले चतों से शदीद परेशान थे, जिन्हें कुरान मुक़द्दस में उन्हें याजूज माजूज कहा गया है। अब कुरान मजीद और हदीस मुबारका में मुश्तरका तौर पर याजूज माजूज का जो अक्स पेश किया गया है, इसके मुताबिक आम इंसानों तहजीब में वो यकसर अलग किस्म के लोग थे। वो इंसानों, जानवर और खेतों को खा जाने वाले लोग थे। अब ये एक पॉइंट आप जहन में रखेगा। दूसरी चीज़ जो कि ज़ुल्करनैन एक ताकतवर बादशाह थे, उन्होंने हैरतअंगेज़ तौर पर इन वहशियों से लड़ने के बजाय और कानून और रियासत के मातहत करने के बजाय उन्हें इंसानी तहजीब के दायरे में लाने के बजाय एक मजबूत दीवार कायम करके उस कौम को यानी याजूज माजूज को आइसोलेट करना ज़्यादा मुनासिब समझा। क्यों? ये दूसरी चीज़ आप जहन में रखेगा।
ناظرین کرام، علماء اس مسٹری پر سائنسی فلیور ڈالتے ہوئے مختلف قسم کی رائے آج مارکیٹ میں پیش کر رہے ہیں۔ ممکن ہے ان کا اپنا نقطۂ نظر ہو۔ مثلاً پہلا رائے تو اب ان کا یہ ہے کہ حضرت ذوالقرنین یاجوج ماجوج کے آگے جو دیوار کھڑی کر دی تھی، یہ سارے کا سارا واقعہ کسی اور سیارے کا ہے، یعنی ذوالقرنین جو ہے وہ کسی اور سیارے پر کام کر کے آئے ہیں۔ اسی طرح بعض کے نزدیک یاجوج ماجوج کو ایلین یا کوئی دوسری سیارے کی مخلوق کہا گیا ہے جو قرب قیامت کے وقت زمین پر اترے گی۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ ذوالقرنین کی ملاقات ایلین سے ہوئی اور انہوں نے کسی ایلین کو دیوار کے پیچھے قید کیا تھا۔ اگر قید کیا تھا تو اس کے بعد مزید ایلین زمین پر کیوں نہیں آئے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ زندگی کے تھوڑے فارمیٹ کو ہی کسی جگہ پر بندی نہ لے، مطلب کسی اور سیارے پر جا کے مخلوقات کو قید بنانے، یا پھر کسی ایلین کو یہاں زمین پر آئے ایلین کو قید کرنے کا یہ جواز ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو پھر مسٹری آف یاجوج ماجوج کو کہاں پر رکھ کر دیکھیں گے، جبکہ موجودہ سیٹلائٹ اور ڈیٹا سسٹم کے دور میں یاجوج ماجوج محض ایک مذہبی کہانی ثابت ہو رہی ہے جس کا حقیقی سہرا نہیں مل پایا۔ دیکھیے ناظرین، جدید اہل علم یہاں دو نقطے سامنے رکھ کر ایک قابل بھروسہ نقشہ پیش کرتے ہیں جو قدرے سمجھ بھی آتے ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ یاجوج ماجوج کا جنونی مزاج، اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ حضرت ذوالقرنین کا انہیں آئسولیٹ کرنا، انہیں تنہا کرنا۔ اہل علم کا خیال یہ ہے کہ یاجوج ماجوج کسی قسم کے وائرس سے انفیکٹڈ لوگ تھے جن کا سامنا کرنا یا علاج اس وقت ممکن نہیں تھا۔ تو حضرت ذوالقرنین نے انہیں ایک دیوار کے پیچھے آئسولیٹ کر دیا جہاں پر وہ مر گئے یا ریکور ہوئے، لیکن تھے وہ انسان ہی۔ اب جدید ریسرچ کے مطابق بہت سارے ایسے وائرس ہیں، خصوصاً ریبیز، ایبولا وغیرہ، جو انسانی دماغ اور حواس پر تباہ کن اثر ڈالتے ہیں اور انسان تقریباً زمبی ٹائپ کا حواس بافتہ فرد بن جاتا ہے۔ اس کے سامنے زندگی سے جڑی ہر چیز کا مفہوم ختم ہو جاتی ہے اور ایسے لوگ بہت مشکل سے ریکور ہو جاتے ہیں۔ اب ہو سکتا ہے کہ یاجوج ماجوج کسی قسم وائرس سے انفیکٹڈ قوم ہو جنہیں آئسولیٹ کر مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے، اور جہاں وہ موجود تھے آج وہاں وہ وائرس اپنے پنپنے کے مناسب وقت کا انتظار کر رہا ہو، جس کے بعد وہ دنیا کی ایک بڑی آبادی پر حملہ آور ہو کر انہیں پاگل کر دے گا، جس کے بعد بڑے بڑے ٹیکنالوجی رکھنے والے ممالک کو بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اس صورتحال کا مقابلہ کیسے کریں۔ اب وائرس کا مزاج یہ ہے کہ وہ جتنا زیادہ خطرناک ہوتا ہے اتنی ہی تیزی سے انسانی جسم میں بگاڑ یا فنا پیدا کرتا ہے، دل فیل کر سکتا ہے یا ایک تیز تر کینسر کو جنم دے سکتا ہے۔ پیارے دوست، اب حدیث بھی یہی کہتی ہے کہ یاجوج ماجوج کی پوری قوم ایک پوڑے کے نکلنے سے یعنی کینسر سے مرے گی۔ تو یہاں یہ بات صاف ہو جاتی ہے، یعنی مضبوط ترین قیاس ہے کہ بہت حد تک ممکن ہے جیسے یاجوج ماجوج کو آپ کو سیٹلائٹ کے ذریعے نہیں ڈھونڈ پائیں گے، وہ زمین کے فوسلز یعنی باقیات میں کئی وائرس کی صورت میں موجود ہو اور باقاعدہ ہزاروں سال بعد بھی زندہ ہو۔ اس بات کو تقویت کچھ یوں بھی ملتی ہے کہ حالیہ دنوں کے ریسرچ کے مطابق دنیا کے سرترین مقام انٹارکٹیکا میں ایسے کئی وائرس ملے تھے جو ہزاروں سال برف میں دفن ہونے کے باوجود مناسب ٹمپریچر ملنے پر آج ہزاروں سال بعد زندہ ہوں گے۔ اب ہو سکتا ہے کہ وہ علاقہ انٹارکٹیکا ہی ہو جو ہزاروں سال پہلے رہنے قابل ہوگا، اور آج وہاں برف سے بڑی بڑی دیواریں موجود ہے جو رفتہ رفتہ پگھلنا شروع ہو چکی ہے، اور کسی دور میں یہ علاقہ دوبارہ گرم ہو جائے اور اس میں چھپے وائرس دنیا پر حملہ آور ہو جائے، اور اس سے جو نقشہ بنے گا وہ یاجوج ماجوج کا مرض بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک مذہبی قیاس ہے، یعنی میں آپ کو فائنل کر کے یہ نہیں بتا رہا کہ ایسے ہی ہوگا۔ جس طرح دوسرے علماء جو بات کر رہے ہیں اپنا ایک نظریہ پیش کرتے ہیں، یہ بھی کچھ اہل علم کا نظریہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ تو آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ آپ بھی کمنٹس میں اس بات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔
اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا، ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبا کر نہ بھولیے تاکہ ہمارا ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملے. اللہ حافظ.